بسم الله الرحمن الرحيم مؤمنوں کو الفت میں چشمے تر نہیں دیکھا مؤمنوں کو الفت میں چشمے تر نہیں دیکھا ان کا جسم دیکھا ہے دل جگر نہیں دیکھا دل جگر نہیں دیکھا مومنوں کو الفت میں میرے کملی والے کی کیا یہ کم کرا بالوں پر نہیں دیکھا
एक नजर नहीं देखा जिसने कौन, एक नजर नहीं देखा मोमिनों को उल्फत में चश्मे तरह